बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद। और इस प्रोग्राम में जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 28 जनवरी साल 2021 और आज जुमेरात का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात हैं, नवाज़ें हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। बेशक बेशक। फ़ाबे ये अल्लाह रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह आप अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। आज तकरीबन मेरा ख्याल है कोई 1 महीने के बाद नहाने का मौका मिला है। हुस्ले सेहत लगे हुए थे ना, हुस्ले सेहत फरमाया है, तो हुस्ले सेहत के बाद जो है वो अजीबोगरीब के अल्लाह की इस नेमत का एहसास हुआ। ये जो हम रूटीन में मामूल में नहा लेते, ठीक है, और अल्लाह तबारक व तआला ने वो रोक के चीज़ें फिर बताता है ना कि यार ये मेरी नेमत है जिसका तुमने कभी शुक्र अदा नहीं किया। तो फिर उसने बताया ना कि ये मेरी नेमत है, ये जो मैं तुम जो जब चाहते हो जहाँ से चाहते हो उठ जाते हो। अब उठने में थोड़ा सा इशू है, बैठने में और उठने में, तो ये भी तो उसकी नेमत है ना। एक हर चीज नेमत है। हाँ। आयत की फिर समझ आती है कि कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। ठीक है, तो खैर वो मुझे मुबारकबाद पेश करें हुस्ले सेहत की। जी जी, आपको मुबारक हो। और मैं अपने मुस्तकबिल पे बाकायदा जो है ना वो फातिहा क्यों पढ़ देता हूँ। आप छोड़ो ही आपने कुछ नहीं। क्यों जिस बंदे के पीछे पड़ते हैं बर्बादी मचा देते हैं। दादाजी मिनिस्ट्री का जो पीएन है ना, ऑफिस बॉय, उससे को पूछे ना मिनिस्टर बैठे हैं तो कहता है हाँ दाऊद का लौंडा बैठा हुआ है। वो वहां तक मशहूर हो गया यार, बस कर दे। दादा पोतो शो बहुत ही ऐसी जगहों पे सुना जाता है जहाँ पे मेरा भी तसव्वुर नहीं है। खैर वो तो खैर अपनी जगह पे बात रह गई, उसको तो हम करेंगे। लेकिन कुछ लोग नए आते रहते हैं, शामिल होते रहते हैं, और ये जो है अल्लाह आपका भला करे। अपना फेसबुक पे जाने के बाद, यूट्यूब पे जाने के बाद तो बहुत सारे नए लोग आए हैं, तो उनमें से वो फिर वो वाले सवाल उठाते हैं कि जो बहुत पहले सेटल हो चुके होते हैं, बेसिक लेवल, ठीक है, बेसिक लेवल के। तो मैंने कहा कि इन जैसे तमाम लोगों के लिए अर्ज कर दी है। उन्होंने कहा जी बातें आप सारी सूद की मईशत की कर रहे होते हैं, सूदी मईशत की कर रहे होते हैं, ठीक है, और दरूद व सलाम पढ़ रहे होते हैं उससे पहले। तो भाईजान बात ये है कि हम दरूद वाले लोग हैं, बारूद वाले नहीं है। ठीक, एक बात तो ये आप समझ लें। लेकिन जब तक आप मौजूदा निज़ाम को नहीं समझेंगे जिसको आपने उखाड़ना है, आपने अगर घर भी उखाड़ के बनाना है तो जो पहले घर है पहले उसको समझते हैं ना कि उसको गिराना कैसे। और जब तक आपको उस घर के तमाम इच्ची बिच्ची अंदर बाहर का नहीं पता होगा, बम मार के तो नहीं ना गिराएंगे आप, हम सब के भी गिर जाएंगे। एग्जैक्टली, कि बम मार के तो नहीं ना गिराएंगे आप। जब तक आप इस निज़ाम को समझेंगे नहीं तो आप इसका बेहतर अल्टरनेटिव सजेस्ट नहीं कर सकेंगे। आप इसके अंदर मौजूद खामियों की जब तक निशानदही नहीं करेंगे तो आप उन खामियों का हल जो है, और वो हल जो है वो एक अलग निज़ाम के अंदर है, वो पेश नहीं कर सकते। इसलिए हम इससे आपको आगाही देने आते हैं कि आप इस निज़ाम को जब समझ जाएंगे तो फिर दूसरे निज़ाम को लाने में आपको आसानी रहेगी, ठीक है। एफएक्स भी चला लें भले आप, लेकिन गाड़ी का प्रिंसिपल आपको समझ आ जाता है कि गाड़ी किस असूल के तहत चलती है। और उसके बाद आप भले ऑडी चलाते फिरे, BMW चलाते फिरे, ठीक है, वो टेक्निक सीख लेना, टेक्निक सीख, बस जैगुआर चलाते फिरे, जो मर्जी चलाएं, लेकिन एक दफ़ा भले आप मेहरान के ऊपर ही हाथ सीधा कर लें, लेकिन आपको हाथ सीधा करना पड़ता है। ये हमारा बेसिकली बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं आज, और उनके अंदर जो है वो ये है डैनियल पर्ल केस। डैनियल पर्ल केस में हमारे मशरकी हमसाए भी शामिल हैं, तो इसलिए हमने कहा कि ज़रा पढ़ दें उनको भी। प्रोग्राम के शुरू में ही थोड़ी सी भाई एथों चले जाओ, निकल जाओ अगर आपने निकलना है तो। जो त्यारा अगवा हुआ था ना, जो अफगानिस्तान ले जाया गया था, हाँ, जिसको लाहौर में मैंने होस्ट किया था पीटीवी में, उस पर ऊपर जो लाइव ट्रांसमिशन हुई थी, वो हमारी ज़िंदगी की पहली लाइव ट्रांसमिशन थी, और थी भी अंग्रेज़ी में। उस त्यारे के मुसाफिर रिहा करने के बदले जो लोग रिहा हुए थे
ان کے اندر ایک احمد عمر شیخ اس کو کہتے ہیں، لیکن وہ عمر سعید شیخ، ہمارے پاکستان میں اگر ان کو بولا جائے گا تو عمر سعید شیخ بولا جائے گا، لیکن جو گلوبلی اس کو کہتے ہیں وہ چونکہ سعید احمد اس کے والد صاحب کا نام تھا تو وہ احمد عمر شیخ، ٹھیک ہے. لاہور میں بولا جائے گا تو شیخانہ منڈا. ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے. باجیا بھی پر ایسے گل نہیں ہے، شیخانہ منڈا سے. اچھا ابا جی کپڑے دے میرے خیال بزنس مین سن تو کیلکولیشن ٹھیک کر لینا سی، ٹھیک ہے، بچ گیا اس کے لیے کیلکولیٹ کر کے چلتا رہا. تو ان کو سپریم کورٹ نے فوری طور پہ رہا کرنے کا حکم دیا ہے اور ڈینیل پرل کیس کے اندر سے ان کو بری کر دیا گیا. ڈینیل پرل قتل کیس کے اندر میں اس کے وکیل صاحب جو کہ ایک شیخ صاحب ہیں ان کو ابھی سن رہا تھا، وہ بات کر رہے تھے کیا نام ہے اس کا، متی اللہ جان کے ساتھ، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ بات بھی ہم نے کوشش کی کہ ڈینیل پرل صاحب خود کیا تھے. تو ڈینیل پرل کے ساتھ جن لوگوں نے کام کیا ہوا ہے ایز اے فکسر، ٹھیک ہے، جو فکسر کے طور پہ باہر سے آنے والے جرنلسٹ ہائر کرتے ہیں، وہ باہر سے آنے والے جرنلسٹ جو لوکل جرنلسٹوں کو ہائر کرتے ہیں ایز اے فکسر، ان کے ساتھ جو ڈینیل پرل کے ساتھ جتنے لوگوں نے بھی ایز اے فکسر کام کیا ان سب کے ساتھ ہمارا رابطہ ہوا. تو کچھ بزرگی کے ناطے اور کچھ کولیگشپ کے ناطے تو ان سب کا ایک یونینمس خیال تھا کہ وہ جرنلسٹ نہیں تھا ڈینیل پرل. تو پھر وہ جسوس تھا، جاسوس تھا. پھر اور جس نے بھی یہ کام کیا اس نے خالصتاً حب الوطنی میں کیا، اور جس بندے نے یہ کام کیا وہ کسی اور جرم میں پھانسی چڑھ چکا ہے ویسے سکھر جیل میں، جس نے ڈینیل پرل کو وہ اعترافی بیان لکھ کے کہ اس نے اعترافی بیان اس لیے لکھا، اس نے کہا میں نے تو اس کیس کے اندر مر جانا ہے، ٹھیک ہے، پھانسی چڑھ جانا ہے، لیکن آپ تو بچ جائیں نا. تو احمد عمر شیخ آخری وقت تک وہ لیٹر پیش کرنے کی کوشش کرتا رہا عدالت میں، لیکن عدالت نے اس کو موقع نہیں دیا کہ جناب انہیں قتل کیتا سی، میرا تو کوئی قصور نہیں سی. بہرحال احمد عمر شیخ یا عمر سعید شیخ جو بھی آپ انہیں کہہ لیں، سپریم کورٹ نے ان کی بے گناہی کے اوپر مہر ثبت کر دی، ٹھیک ہے. اور اب لیکن ان کو قید رکھنے کے لیے سندھ حکومت جو ہے وہ گئی ہوئی ہے. اب دیکھیں وہ کیا ہوتا ہے سلسلہ، ٹھیک ہے جی. اگلی خبر پہ ہوں. ہاں آپ مجھے کہتے تھے تم تو ہوئی کرپٹوں کے ساتھی. ہاں آ گئی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ. ہاں وہ کہتی ہے کہ ملک میں جناب عمران خان کے دور حکومت میں کرپشن بڑھی ہے، 4 درجے بڑھ گئی، 4 درجے بڑھی ہے. پاکستان 116ویں نمبر سے کرپشن میں 120ویں نمبر پہ چلا گیا. اب بتائیں یہ کیا کون سی بڑی بات ہے؟ کیوں؟ عدلیہ کا انڈیکس بھی آیا تھا پچھلے دنوں، آیا تھا 128 ملکوں کے اندر ہم 122ویں نمبر کے اوپر فائز ہیں. جی تنزلی ہوئی اس میں بھی، ٹھیک ہے، اس میں 9 درجے تنزلی ہوئی ہے. تو مطلب خان تو کم گرا ہے، اس کو کھڑا کرنے والے زیادہ گرے، صادق و امین قرار دینے والے جو ہے ان کے درجات میں زیادہ کمی واقع ہوئی ہے، ٹھیک ہے. ہم نے کوئی کنٹیمپٹ آف کورٹ تو نہیں کی، لیکن آپ نے یہ ضرور کہا تھا کہ صادق اور امین کی جو پاک اور مقدس ٹرم ہے اس کا مذاق اڑانے والے رسوا ہوں گے. یہ تو دنوں میں ہی ہو گئے. ہاں یہ تو دنوں میں ہی ہو گئے، ابھی تو شروع ہوا ہے دادا جی، یہ تو دنوں میں ہی ہو گئے. ہاں اتنی جلدی تو نہیں میں توقع کر رہا تھا. ہاں آپ پھر دادا جی کرپشن کا بیانیہ کہاں کس کروٹ بیٹھے گا یہ بتائیں مجھے. کرپشن کا بیانیہ تو پٹ چکا ہے، مر چکا ہے، لاش پڑی ہوئی ہے سامنے کرپشن کے بیانیے کی، اس میں سے بدبو اٹھ رہی ہے. اس کو جتنی جلدی دفنا دیں اتنا ہی بہتر ہوگا. لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے سب سے بڑے میڈیا گروپ کے ایڈیٹر اور مالک جناب میر شکیل الرحمان کے خلاف جو ہے وہ لگ گئی ہے، جسے کہنا چاہیے انہیں انڈائٹ کر دیا گیا، یعنی ان کے خلاف پورا جرم لگا دیا گیا ہے، فرد جرم عائد کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے. پہلے زمانے کے اندر یہ جو ایم این ایز کو فنڈ دیے جاتے تھے نا، وہ رشوت ہوتی تھی، وہ سیاسی رشوت ہوتی تھی، یہ کھابے گیری کا ہوتا تھا. اور اب کیا ہوتا ہے؟ اب 50 کروڑ روپیہ ہر ایم این اے کو دیا ہے عمران خان صاحب نے، یہ حلال والا ہے. اوکے ٹھیک ہے.
پہلے زمانے میں لوگ گاڑیوں میں سفر کرتے تھے تو وہ غلط ہوتا تھا, عیاشی ہوتی تھی. ہاں. اب کتے بھی سفر کریں تو وہ جائز, حلال اور ضرورت ہے. اور ریاست مدینہ کے اندر ویسے یار گاڑی میں آپ کو ایک کتے کے اوپر اعتراض ہو گیا, ٹھیک ہے, پرائم منسٹر اس میں شیرو اور شیرو کا بھائی 2 کتے ہیں جی, راتب ڈال رہا تھا. جی ایسے ہی ہے. اس پہ آپ کو کبھی اعتراض نہیں ہوا. اس کو جا کے جفیاں پمیاں کر رہا ہوتا ہے مراد شہید, اس کے گلے لگ کے حال چال پوچھ رہا ہوتا ہے بھائی کیا حال ہے. اس ڈاگی کو تصویریں خود ہی اس نے شیئر کی ہیں, بھائی ہمیں کہاں سے پتا چلنا تھا. ظاہر دونوں ہم منصب جو ہے نا, ہم منصب ہیں دونوں. کیا پتا ہے کہ ہم منصب ہیں یا ہم نسبت ہیں. کاؤنٹر پارٹ میرا تو خیال ہے کہ کاؤنٹر پارٹ ہے. کیا پتا ہے کہیں پہ اگر آپ اس کی جمن کنڈی, کیا ہوتا ہے جمن کنڈی نہیں جمن پرچی یا کنڈلی نکالیں, جنم کنڈلی نکلوائیں تو پیچھے سے کوئی تیسری چوتھی پشت سے ان کا آپس میں کوئی سلسلہ ملتا میں بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ دیکھیں جو کام وقت ضرورت جو ہے وہ شیرو کرتا ہے, وہی کام مراد سعید جو ہے وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے کرتا ہے. جی, تو میرا مطلب ہے کہ کہیں بیچے سے کوئی ملتا ہوگا, کوئی رشتہ نا ہو سکتا ہے. اب دادا پردادا لکڑ دادا تک. اب اس کتے کی سیر پہ جانوروں کے ساتھ رحم والا جو بھاشن ہے وہ بھی ہمیں سننے کو ملے گا. نہیں کس نے دے دیا, وہ ٹاپ ٹرینڈ چلی جا رہا ہے. جب ہم یہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں اس وقت تک پچھلے 18 گھنٹے سے ٹاپ ٹرینڈ گورنر ہاؤس میں کتا نہیں, گورنر ہاؤس کی گاڑی میں کتا. اسلام آباد ہائی کورٹ پہ بھی آ جائیں, کیا مسئلہ ہے؟ کیا ہوا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وزارت دفاع نے ای سی ایل کے حوالے سے جو بات کی ہے, اب وزارت دفاع کہہ رہی ہے ریاست پاکستان کی ہمیں نہ غدار کہا جائے. سانوں کی نہیں ہے, ہمیں کچھ نہیں ہے. میں اس پہ اوپر ایک ویلاگ کروں گا الگ سے نا, یہ ایشو بہت سینسٹیو ہے اور چلنا پڑے گا اس پہ بڑے احتیاط کے ساتھ. خبریں ڈھیر ساری لیکن کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے. اب ہاں بس اب یہ دیکھیں کہ مشرف دور کے اندر اسد درانی سے بڑا اثاثہ کوئی نہیں تھا. جس طرح اس دفعہ نگران جج مقرر کیا گیا تھا نا, ایک جج صاحب کو نام نہیں لے سکتے ماشاء اللہ, وہ اس وقت سرونگ جج ہے, طلب فرما سکتے ہیں, لیکن نگران جج مقرر کیا گیا تھا نا, یہی منصب عطا ہوا تھا اسد درانی کو. اسے جن دنوں نواز شریف کو قید رکھا جانا تھا سعودی عرب میں, جلا وطن رکھا جانا تھا, ان دنوں یہ نگرانی کے لیے وہاں پہ گیا تھا. نگران جج صاحب اپنا انجام سوچ لیں آپ, یہ ہوتا ہے انجام ضرورت سے زیادہ وفاداری کا, ذاتی وفاداری کا. تو وہ بھائی جان یہ نگران سفیر مقرر ہوئے تھے وہاں پہ, اور انہوں نے جا کے وہاں پہ تباہی پھیر دی تھی. نہیں اتنے دوستی پینگے بڑھانے کی ضرورت کیا؟ نمبر ایک. نمبر 2, ٹریک 2 ڈپلومیسی کے اندر, ٹھیک, ہم 2-1 میٹنگوں میں شریک ہو کے تو دوڑ آئے تھے, اس کے بعد نہیں گئے, ٹھیک ہے. ٹریک 2 ڈپلومیسی کے اندر کون کون تھا؟ میر شکیل الرحمان اندر گیا, اسد درانی, ٹھیک ہے, غداری کا الزام لگ گیا. سید طلعت حسین, اچھا وہ تو میڈیا سے نوکری سے نکلوایا گیا, میڈیا سے نکلوا دیا گیا اس کو. ٹریک 2 کے اندر جتنے لوگ تھے نا سب فرائی ہو گئے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ نہ ان کی دوستی اچھی نہ ان کی دشمنی اچھی, بس دور دور ہی رہے, ٹھیک ہے. اور میں ابھی یہ لسٹ میں ویسے مائنڈ میں آ گیا ہے, لیکن اگر میں غور کر کے آپ کو لسٹ بنا کے دکھانا چاہوں کہ ٹریک 2 ڈپلومیسی کے اندر جو صحافیان کرام اور جو بیوروکریٹان اور جو فوجی افسران شامل تھے, ان کا کیا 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 حشر ہوا ہے یا ہو رہا ہے, تو پھر انسیڈنٹلی ہو گیا. لیکن ہوا کیوں, یہ ہو کیوں رہا ہے؟ سوال یہ ہے ہو کیوں رہا ہے. اس کا جواب میں ویلاگ میں دوں گا. دادا پتا سوتیلا ہی ہو گیا یار. اتنی باتیں تو ہم نے نان اکنامک کر دی ہیں, اب ہم ذرا اکانومی کی طرف آ جائیں. بہت بہت مبارک ہو جی. کس بات کی؟ پاکستان انڈیا سے وہ کیس جیت گیا, باسمتی والا, ٹھیک ہے. باسمتی ہے اور یہ ہمیں رزاق کے لونڈے نے بتایا, نہیں داؤد کا لونڈا نے بتایا.
नाम तो ठीक ले दादू जी, अगर छेड़ डालिए तो छेड़ तो सही होनी चाहिए। दाऊद का रज़ाक दाऊद साहब ना किसी दोस्त से शिकवा कर रहे थे कि इसने मुझे बदनाम कर दिया पूरे पाकिस्तान में। बदनामी वाली कौन सी बात है? मुझे हर कोई दाऊद का लौंडा कहता है। क्या नहीं है? तो उन्होंने कहा कि देखें 78 साल की उम्र में अगर आपको कोई लौंडा कह रहा है हाँ, तो इससे खुशी क्या? इससे बड़ी खुशी की बात क्या होगी। तो उस पर कहका लग गया वहाँ पे, और माशाल्लाह खुश दिल है, उन्होंने खुद भी कहका लगाया, कहते हाँ इस उम्र में हमें कोई लौंडा कहे तो वो तो फिर और वो पाकिस्तान को चलाने वाले दवा भी इसी लौंडे से ले रहे हैं। पिछले मंगल के रोज पाकिस्तान को जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग फॉर बासमती राइस मौसूल हो गया है। इससे जनाब लोकल इसकी रजिस्ट्रेशन करने की जो है उस दाने की, बासमती जो है जी वो पंजाब के 5 जिलों के अंदर काश्त होती थी, ठीक है। और ये जो गुरदासपुर, अमृतसर और जलंधर 3 ज़िले चले गए इंडिया में और 5 ज़िले पाकिस्तान में रह गए, ठीक है। और इसकी कंसंट्रेशन इन 5 ज़िलों में थी, और उसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कालाशाह काकू में कायम हुआ, जो कि जहां पे हम बैठे प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, यहां से मबलग 15 मिनट की ड्राइव है जी। अपना बाईपास के रास्ते, मोटरवे के रास्ते जाएं तो 15 मिनट में पहुंच जाएंगे, हद 20 मिनट में पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो कालाशाह काकू के अंदर वो जो राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वहां पे हमें जाने और वहां पे जो माहिरीन बैठे हुए हैं उनसे बात करने का मौका मिला। 128 जो थी, बास का मतलब है खुशबू और मती जो है वो मिट्टी को कहते हैं, और मतलब कवारी मिट्टी, ठीक है। तो कवारगी की खुशबू या मिट्टी की खुशबू, वो जरा कवारगी वाला जरा काम खराब हो जाता है ना, बच्चियों को हम नहीं बता सकते, लेकिन हम उसका कहते हैं जी मिट्टी की खुशबू। तो ये एक ख़ास किस्म की इसमें से खुशबू आती है जी। और आप वहाँ पे जाएं तो उस वक्त गोरे ने, ये पाकिस्तान बनने से पहले की बात है, 128 उसकी जो जनर थी, जो नस्लें थी, वो महफूज करवाई थी और वो अभी तक महफूज है। ये जो सुपर कर्नल बासमती जो हम खाते हैं इस वक्त, ये ऑलमोस्ट डी जनरेशन के करीब पहुंच गई हुई है। ये कर्नल के बीच में डाला, कर्नल ये ए वाला कर्नल नहीं है, दाने को भी कर्नल कहते हैं, दाना नहीं होता तो उसके बच्चे को मेजर कहते होंगे, फिर टोटा जो टूट जाता है दाने, वो फिर मेजर हुआ ना। हाँ, तो एक वो नकू भी होता है, उसको क्या कहेंगे? कप्तान। वो कप्तान हो। तो कर्नल जो है ना जी, वो दाने को कहते हैं। कर्नल ऑयल भी आपको मिल जाता है बाजार के अंदर। वो जो है, क्या मैं बात कर रहा था? सुपर कर्नल, मट्टी, खुशबू। ये जो बासमती का मतलब है मिट्टी की खुशबू। इसकी कंसंट्रेशन जी इस इलाके में ज्यादा थी जो इस वक्त पाकिस्तान में, इसीलिए राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट यहां पे बनाया गया ना। जिस तरह सेंट्रल कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट शुजाबाद में बनाया गया कि सदरन पंजाब के अंदर इसकी ज्यादा है काश्त, तो लिहाजा मतलब एक विहाड़ी का जिला जो है वहां से जितनी कपास उगती है उतनी पूरी सूबा सिंध के अंदर कपास उगती, ठीक है। तो इससे आप अंदाजा कर ले कि जिस इलाके के अंदर वो होता है वहां पे जाके उसका रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाया जाता है। तो गोरे ने यहां पे कायम किया। अभी सिर्फ एक वैरायटी जो है, अभी इन वैरायटियों की ब्रीडिंग, क्रॉस ब्रीडिंग के उसका मेल और उसका फीमेल लेके उनको आपस में क्रॉस करवाना, वो वाली वैरायटीज तो अभी मार्केट में डाली ही नहीं है। इस वक्त दुनिया के अंदर जो बासमती के नाम से एक्सपोर्ट होता है, ठीक है, जो पाकिस्तान से बासमती के नाम पे जाता है, वो ये सुपर कर्नल जाता है। और ये एक साहब थे वहाँ पे, उसके हेड के तौर पे रिटायर हुए और फिर गार्ड में अपने इफ्तिखार मलिक साहब को ज्वाइन किया उन्होंने। उनका नाम मुझे भूल जाता है, मजीद साहब थे शायद, उन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी मिला था। उन्होंने जब ये पाकिस्तान के अंदर से राइस की एक्सपोर्ट्स निजी शोबे में गई, तो निजी शोबे को पता चला कि वहाँ पे इरी नहीं चलता। आलमी मार्केट के अंदर जो हाई एंड कस्टमर है वो प्रीमियम जो है वो क्वालिटी मांगता है,
ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا منڈیا لے آیا. ٹھیک ہے, مجید صاحب نے کہا منڈیا لے آئے ہو. پھر تو وہ جناب سپر کرنل انہوں نے جاری کیا. اس کے اوپر پھر ریسرچ کی نا اپنے ملک صاحب کے چھوٹے بھائی کی, شہزاد ملک نے. ہاں, لارڈ چیمبر کے صدر بھی رہے ہیں شہزاد ملک صاحب نے. پھر اس کے اوپر ریسرچ کروائی اور انہوں نے اس کی ایڈوانسڈ کوالٹی نکالی جس کو وہ سپریم باسمتی کے نام سے بیچتے ہیں. لیکن یہ سپر کے اوپر ہی ان کی ریسرچ تھی. اب ظاہر ہے کہ سپر جو تھی وہ 40 سے 60 کی ایوریج پہ آ کے رک گئی تھی پر ایلڈ کی پروڈکشن. تو اس سے پھر ایک اس کا خصوصیت اٹھا کے تو چینیوں نے لونگ گرین جو تھا وہ جنریٹ کر لیا. خوشبو اس میں نہیں ڈال سکے, اس کی وجہ کہ خوشبو جو ہے وہ ڈالتے تو پھر کراپ کم ہو جاتی تھی. ٹھیک ہو گیا. لیکن اس کی یہ جو ہائیبرڈ جنریشن ہے, یا یہ ہائیبرڈ تو نہیں کہنا چاہیے, اس کی وہ جینیاتی تبدیلیوں سے جو اس کی نسل پیدا کی گئی ہے, جینیٹیکلی موڈیفائڈ جو اس کی نسل پیدا کی گئی ہے, وہ اس کے نیگیٹو اثرات بھی سامنے آ رہے ہیں کہ وہ انسان کے جسم کے اندر بعض ایسی تبدیلیاں لا دیتی ہے کہ انوانٹڈ تبدیلیاں پیدا کر دیتی ہے. تو حل اس کا وہی ہے, جانا ہمیں سینٹرل رائس ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہی پڑے گا اور وہاں پہ انہیں کہنا پڑے گا کہ یار ذرا زیادہ ایلڈ والی بیج کاٹ کے دو. جی ٹھیک ہے. تو وہ 128 جو ہیں میل اور فیمیل جو ہے وہ وہاں پہ محفوظ پڑے ہوئے ہیں 100 نسل کے. تو وہ اثاثہ ہیں جی اس قوم کا. ٹھیک ہے, اثاثے سے پہ آتے ہیں پھر کسی اور طرف چاہے تو ہنسنا شروع کر بس. ٹھیک ہے. تو یہ جناب بہت اچھی خبر ہے, پازیٹیو خبر ہے. تو میں نے کہا کہ آج کا پروگرام اسی کے نام پہ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. پاکستانیوں کو آج کل کو اچھی خبر کہیں سے ملتی نہیں ہے. انڈینز نے بڑی کوشش کی کہ ہم مل کے اس کے حصے دار بن جائیں, اور آپ بھی کریں اور ہم بھی کریں. اگر انڈین کے پاس چلی جاتی تو وہ سارے لانگ گرین پہ چلے گئے ہوئے ہیں. وہاں پہ باسمتی خوشبو والا چاول, خوشبو والا جو پھول کے لمبا ہو جاتا ہے, چوڑا نہیں ہوتا, ڈڈو چاول نہیں ہے. ڈڈو چاول جو ہے وہ جاپان میں اور ان علاقوں کے اندر بویا جاتا ہے. یہ جو لمبائی کے رخ بڑھتا ہے یہ والا چاول, اور ماشاءاللہ پورا پوٹا پوٹا بڑھتا ہے جی. ٹھیک ہے. تو وہ اس کے حوالے سے ایک اچھی خبر تھی. آج کا پورا پروگرام ہی اس خبر کے نام, کوئی فیڈ بیک نہیں, کوئی دیگر خبر نہیں, وہ ہم کل کریں گے. سمیٹ دیں بس. داؤد کے لونڈے کی میں آپ کو جو پوسٹ آئی ہے وہ سنا دوں. ہاں جی بتائیے. داؤد کے لونڈا صاحب فرماتے ہیں, I am glad to inform that Pakistan has registered Basmati rice as geographical indication under Geographical Indications Act 2020. Under this act, a GI registry has been formed which will register GIs and maintain this basic record of proprietors and authorized user of GI. This will provide protection of our product against misuse and imitation, and hence will guarantee that their share in international market is protected. I encourage you to send your suggestion of products that can be registered as GIs to Intellectual Property Organization of Pakistan. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے, آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.